बिस्मिल्लाह सही शायद से माशाअल्लाह भाईजान ये तो बहुत बड़ा गिफ्ट देने पे तुसा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना व हबीबना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान मदीना मुनव्वरा में और माशाअल्लाह से मेरे साथ हैं शहद भाई जो कि मेरे क्लास फेलो भी हैं, दोस्त भी हैं और मेरे एरिया से भी हैं। तो माशाअल्लाह शहद भाई के साथ मदीना में आया था, ये कमिटमेंट हुई थी कि शहद भाई मुझे मदीना की ज़ियारत करवाएंगे, मदीना थोड़ा सा दिखाएंगे। तो ये जितने मुझे ज़ियारत करवाएंगे वो मैं आपको भी दिखाऊंगा। तो शहद भाई ऐसा है ना, इंशाअल्लाह ज़रूर ज़रूर, क्योंकि यार जो लोग देखते हैं ना वो ये होता है ये लोग या तो मदीना आ नहीं सकते या आते हैं तो इनको ज़ियारत का पता नहीं होता या ज़ियारत कर भी चुके होते हैं, तो बार बार जो मदीना की ज़ियारत होती है, मदीना होता है, हर किसी का दिल करता है। तो शायद भाई फिर मुझे लेके चल रहे हैं इंशाल्लाह। फिर चाचू आ रहे हैं, फिर चाचू के साथ चलते हैं, कोशिश करेंगे चाचू के साथ भी थोड़ी गपशप लगाएंगे। बाकी जो भी ज़ियारत हो सकेंगी हम कोशिश करेंगे उनको ज़ियारत भी करेंगे और आपको भी दिखाएंगे। तो ये देखें, ये हम बिल्कुल सामने मस्जिद नबी से निकले हैं, ये रास्ता है। तो इस चलें शायद भाई, चलो जी अभी हम चल रहे हैं थोड़ा सा आगे, वहाँ से फिर गाड़ी पे बैठते हैं और फिर आगे चलते हैं। ये है जी ओहद का पहाड़, यहाँ पे थे तीर अंदाज इस पहाड़ के ऊपर, और यहाँ से जो है ना ये जो शहीद हुए थे 72 साहबा, उनकी कब्रें यहाँ पे बनाई गई हैं। और हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र भी यहाँ पे है। और ये मस्जिद बनाई गई है ओहद के नाम से है। और इस जंग में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक भी शहीद हुए थे, जो कि ये सामने ओहद का पहाड़ है। तो इस पहाड़ ने जो है ना रसूल वसल्लम को पनाह दी थी, वहाँ पे वो जाके लेटे थे। तो उन्होंने जनाब थोड़ा रेस्ट किया था क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गए थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी। और उनके चचा हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो कि आपने वाक़या सुना होगा कि उनका कलेजा चीर के, वो एक ख़ातून थी उसने उनका कलेजा चीर दिया था, तो उसको जो है ना फिर इस तरीके से बहुत जुल्म करके शहीद किया था। तो ये वो पहाड़ है जिसके ऊपर तीर अंदाज मौजूद थे, बाकी लोग शहीद हो गए थे। ये देखें जी माशाअल्लाह शहद भाई ने दाना लिया है, अभी दाना डाल रहे हैं कबूतरों को, ये भी सदका जारी है। ये जी मस्जिद क़िबलतैन के हम अंदर आ गए हैं। ये देखें माशाअल्लाह, अभी मैं आपको अंदर का माहौल दिखाता हूँ, उसके बाद फिर बाहर का माहौल दिखाऊंगा। ये देखें जी माशाअल्लाह, ये वो मस्जिद है जिसका क़िबला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ा रहे थे और तब्दील करवा दिया गया था। ये देखें, ये बिल्कुल सामने ये मेहराब बना हुआ, इस तरफ था पहले। ये जी माशाअल्लाह मस्जिद क़िबलतैन है, जो कि इसका ये मेहराब है। अभी ये मेहराब जो है खाना काबा की तरफ है। और ये देखें, ये बहुत ही प्यारी बनाई हुई है, लेकिन ये देखें इसका मुंह पहले मस्जिद अक्सा की तरफ था, जो कि फ़लस्तीन में मौजूद है। ये देखें, ये मेहराब बना हुआ है, इस तरफ नमाज़ पढ़ रहे थे और नमाज में ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ था कि अपना मुंह काबा की तरफ फेर लो। तो फिर इन्होंने जो है ना इस तरफ ये मेहराब बनाया नया और इस तरफ मुंह कर लिया था। और अब जो है ना तमाम नमाज़ें काबा की तरफ होती हैं, लेकिन इससे पहले जो हमारा क़िबला अव्वल है मस्जिद अक्सा, ये इस तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ाई जाती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह से हम मस्जिद अक्सा की तरफ पहले मुंह करके नमाज़ पढ़ते थे, अब काबा की तरफ मुंह करके नमाज़ पढ़ते हैं। तो ये थी मस्जिद। ये देखें जी, ये उस टाइम की उन्होंने जगह भी बनाई हुई है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह भी लिखा हुआ है। और इस तरफ रसूल वसल्लम नमाज़ पढ़ा रहे थे और उनके दिल में ख्वाहिश आई कि या अल्लाह तेरा जो काबा है वो इस तरफ है, और हम जो है ना मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके काबा की तरफ मतलब पीट करके नमाज़ पढ़ रहे थे। अभी मैं बाहर चलता हूँ, आपको बाहर का माहौल दिखाता हूँ, उसके बाद फिर चलते हैं अगली जगह। ये है जी बाहर से मस्जिद क़िबलतैन। अभी हम अंदर नमाज़ पढ़ी है, आपको अंदर से व्यू दिखाया है। अभी ये ऊपर डोम है माशाल्लाह से। ये जब पहले इस्लाम मतलब इस्लाम में तो था हम मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके पढ़ते थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आ गए थे तो उसके बाद भी मस्जिद अक्सा की तरफ ही मुंह करके नमाज़ पढ़ी जाती थी।
تو پھر انہوں نے خواہش جب ظہر کی نماز میں تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ یا رسول اللہ اگر آپ کی خواہش ہے تو پھر تمام کو حکم ہوا کہ نماز پڑھتے ہوئے ہی منہ اپنا کعبہ کی طرف پھیر لو. تو پھر یہ کعبہ کی طرف اسی میں نماز پڑھ رہے تھے تو منہ کعبہ کی طرف کر لیا تھا. تو یہ مسجد قبلہ تین کی ماشاءاللہ سے زیارت ہوگی ہے. 2 نوافل بھی ہم نے پڑھ لیے ہیں. ابھی آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. آگے بھی جو بھی زیارت ہوگی پھر میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گا. تو چلیے ابھی آگے چلتے ہیں. یہاں پہ جہاں پہ میں ابھی آیا ہوں اس کی میں آپ کو زیارت بھی کرواتا ہوں اور ان کے نام سے بھی بتاتا ہوں. تو انشاءاللہ اس کی ہسٹری بھی تھوڑی سی میں آپ کے ساتھ ریپیٹ کروں گا اور باقی آپ کو معلوم ہوگا. اگر میں ایک چیز کا ڈیٹیل بتانے لگ جاؤں تو پھر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی. تو ابھی میں یہ دیکھیں یہاں پہ موجود ہوں. اس جگہ کا نام 70 مساجد ہے یعنی کہ 7 مساجد. اور یہ دیکھیں یہ اوپر سب سے پہلے مسجد فتح ہے اور اس سے نیچے یہ جو مسجد ہے یہ مسجد حضرت سلیمان فارسی کے نام سے ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو مقام ہے یہ جو جگہ ہے یہ غزوہ خندق اس جگہ پہ ہوئی تھی. اور یہ مسجد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے ہے. اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ غزوہ خندق یعنی کہ غزوہ احزاب ہوئی تھی. تو اس جگہ پہ یہ وہ مقامات ہیں جہاں پہ مساجد بنائی گئی ہیں جہاں پہ صحابہ کرام نے اپنے کیمپ لگائے تھے. وہ جو سامنے مسجد نظر آ رہی ہے وہ مسجد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے ہے. اور باقی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عثمان غنی کے نام سے جو مسجدیں تھیں ان کو یہ ملا کے یہ بڑی مسجد بنا دی گئی ہے. یہاں پہ لوگ آ کے نوافل بھی پڑھتے ہیں. یہ 7 مسجدیں تھیں جو کہ ایک ساتھ ان کو جوڑا گیا ہے اور اس مسجد کو جو ہے نا نماز کے لیے بنایا گیا. یہاں پہ لوگ آ کے نوافل ادا کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں. تو ہم بھی چلتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں نوافل پڑھتے ہیں. یہ جی ہم اندر آ چکے ہیں. ابھی جلدی اس لیے کر رہے ہیں کہ 12 بج چکے ہیں. جمعہ کا ٹائم ہونے والا ہے اور جمعہ انشاءاللہ حرم میں جا کے پڑھنا ہے مسجد نبوی میں. تو یہ دیکھیں یہ اندر کا ماحول ہے. یہ تقریباً 7 مسجدیں جو کہ ایک ساتھ جوڑ کے بنائی گئی ہیں تمام صحابہ کے نام سے فتح کے نام سے. اور یہ دیکھیں یہ اندر کا ماحول ماشاءاللہ. ابھی ہم یہاں پہ نوافل ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر آگے مسجد نبوی چل رہے ہیں. اب بس یہ آخری زیارت ہے. سبحان اللہ سبحان. تو چلیے جی ابھی میں نوافل پڑھ لوں. دعا میں آپ بھی یاد رکھیے گا میں بھی آپ کو دعا میں شامل رکھوں گا. یہ دیکھیں ایک اور اہم واقعہ بھی اسی جنگ میں ہوا تھا جب صحابی رسول نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اپنے گھر میں کی تھی اور صحابہ کی تعداد بہت زیادہ تھی جبکہ اس کے پاس کھانا بہت کم تھا. وہ پریشان ہو گیا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ بانٹو سب میں پورا ہو جائے گا. تو اتنا اس کی تعداد بڑھ گئی تھی کہ تمام صحابہ نے پیٹ بھر کے کھایا تھا اور پھر بھی کھانا بچ گیا تھا. تو الحمدللہ سے آج کافی ساری زیارات ہو گئی ہیں. تو ابھی یہ آخری زیارت تھی. اس کے بعد پھر ہم جا رہے ہیں مسجد نبوی. سب سے پہلے ہم نے بلکہ کھایا بھی کچھ نہیں ہے. ناشتہ کرنا ہے. ناشتہ کر کے پھر مسجد نبوی چلے جائیں گے. تو مسجد نبوی جا کے پھر انشاءاللہ اس ویڈیو کا اختتام کروں گا. تو ابھی چل رہے ہیں مسجد نبوی. تو پھر جو ہے نا آپ کو میں دکھاتا ہوں آگے کا ماحول. تو یہ دیکھیں یہ جو ہے نا انہوں نے اب جو لوگ مدینہ مطلب وہ بس کے ذریعے جاتے ہیں نا زیارتیں کرواتی ہے جو بس اس کا بھی یہ سٹاپ ہے. یہ سٹاپ نمبر 9 ہے. تو اس پہ لکھا ہوا ہوگا. میں آپ کو دکھاتا ہوں سٹاپ نمبر 9 اس نے کیا لکھا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ ہے سٹاپ نمبر 9 الخندق. یہ جو ہے نا یہ دیکھیں الخندق یہاں پہ لکھا ہوا. یہ مسجد جی عین اسی جگہ پہ بنائی گئی ہے جہاں پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کے ساتھ جمع ہو کے نماز استسقاء ادا کی تھی. تو یہ دیکھیں ابھی نماز یہ کھلی ہوئی ہے مسجد. لوگ یہاں پہ آ کے 2 نوافل ادا کرتے ہیں اور اس کے علاوہ دعائیں مانگتے ہیں. تو اس کے بالکل سامنے ہے حضرت ابوبکر صدیق کے نام سے مسجد جو کہ حضرت ابوبکر صدیق کے نام سے وقف کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ اس سے دوسری طرف یہ بالکل سامنے یہ دیکھیں آپ کو مینار وائٹ نظر آ رہے ہوں گے. یہ مسجد ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے. الحمدللہ سے زیارات کر لی تھی. زیارات کے بعد پھر مسجد نبوی میں آئے ہیں. نماز جمعہ ادا کی ہے. نماز جمعہ کے بعد اب جو ہے نا بالکل فری ہو چکے ہیں. اب واپسی کا پروگرام ہے. تو ماشاءاللہ سے امید ہے کہ آپ کو زیارات ساری دیکھ لی ہوں گی کیونکہ بہت جلدی میں زیارات کی ہیں.
اس میں یہ تھا کہ آگے جمعے کا ٹائم بھی نزدیک تھا، تو پھر ہم نے جلدی جلدی میں جو زیارت تھی آپ کو دکھائی ہیں. تو انشاءاللہ میری یہی کوشش ہوگی کہ اب آہستہ آہستہ مکہ کی بھی اور مدینہ کی بھی جو مین زیارات ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. تو اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب لازمی کر لیجئے تاکہ لیٹسٹ آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. مجھے اور میری فیملی کو میں شامل رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.